बाप और बेटे रूल कुद्दस के नाम से आमीन। मसीह खुदावंद में मेरे प्यारे भाइयों बहनों, प्यारे बुज़ुर्गों और अज़ीज़ बच्चों, आज हम पाक माँ कैथोलिक कलीसिया के साथ मिलकर आमद का दूसरा इतवार मनाते हैं। आमद की रीत की दूसरी कैंडल रोशन करते हैं जो मोहब्बत की अलामत है। आज हम देखेंगे कि आज की तिलावतों की रोशनी में ये कैंडल जो है, ये मौसम जो है, ये रीत जो है, किस तरह हमारी ज़िंदगी में आगे बढ़ने में हमारी मदद और रहनुमाई करती है। पूरी दुनिया इन दिनों में तौबा, तब्दीली और तैयारी के अयाम में आमद के खूबसूरत मौसम को अपनी अपनी ज़िंदगी में, अपने अपने घर में, अपनी कलीसिया में और पूरी दुनिया में लोग बड़ी ईमानी गर्मजोशी के साथ इस इतवार को मनाते हैं। इसलिए मैं आप सबको आमद का दूसरा इतवार और आमद के इतवार की दूसरी मोमबत्ती, दूसरी कैंडल जो मोहब्बत की कैंडल है, आज जब हम पूरी दुनिया के साथ मिलकर, पाक माँ कैथोलिक कलीसिया के साथ मिलकर इसको रोशन करते हैं, तो मैं आपको आमद का दूसरा इतवार मुबारक कहता हूँ। आमद के ये खूबसूरत और मुबारक दिन हमारी ज़िंदगी के लिए बहुत अहम किरदार अदा करते हैं। आप जब भी गिरजाघर में या आजकल मीडिया के ज़रिए फेसबुक पे या नेट पे मोमबत्तियाँ और मोमबत्तियों की खूबसूरत रीत को देखते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा खुशी होती है कि हम नूर की तरफ रवां दवां हैं। वो नूर जो पूरी दुनिया को रोशन करता है, वो नूर जो दुनिया की तारीकी और वरानी सुनसानी को दूर करता है और एक नई रौनक, एक नई बरकत, एक नया फजल हमें देता है। आज हम देखते हैं कि शायद आमद के मौसम में जो पशेमान होने का मौसम है, जो तौबा करने का मौसम है, जो अपने आप में तब्दीली लाने का मौसम है, जो अपने आप को बेहतरी की तरफ लाने का मौसम है, ताकि हम खुदावंद यीशु मसीह की वलादत के दिन को मनाने के लिए हर रोज़ खुदावंद खुदा के करीब आएं। आमद का ये खूबसूरत सीज़न आज हमें एक बार फिर इस बात की दावत देता है, इस बात के लिए तैयार करता है कि हम जो मोहब्बत के लोग हैं, हम जो मोहब्बत फैलाने वाले हैं, हम जो मोहब्बत करने वाले हैं, हम उस मोहब्बत को आगे बढ़ाते हैं जो खुदा ने बनी नो इंसानियत के साथ की है। ये हम देखते भी हैं, पढ़ते भी हैं, सुनते भी हैं कि खुदा बजाते खुद अपने आप में एक बहुत बड़ी मोहब्बत है और वो वही मोहब्बत जो अपने अंदर रखता है, उसने अपने बेटे हमारे निजात दहिंदा खुदावंद यीशु अल मसीह के अजीम नाम में आसमान से ज़मीन पर उस मोहब्बत को भेजा, ताकि इस ज़मीन पर जो वरानी है, इस ज़मीन पर जो सुनसानी है, इस ज़मीन पर जो रौनक नहीं है, उसको दोबारा से बहाल किया जाए। उस खुशी को, उस मोहब्बत को तमाम इंसानों तक फैलाया जाए। ऐसे वो तमाम लोग जो बीमार हैं, जो दुखी हैं, जो परेशान हैं, जो गम से निडाल हैं, तो आमद का खूबसूरत मौसम जो कि उम्मीद और मोहब्बत के साथ हम सबों को आगे बढ़ने के लिए दावत देता है कि हम सच्चे दिल के साथ, हम पूरे वफादार ईमान के साथ हम यीशु मसीह के पैकर बने और ये मोहब्बत, ये प्यार जो है, ये हमारी ज़िंदगी में खुदा ने हमें दिया है। इस वास्ते आज जब आप गिरजाघर में हैं, जब आप चर्च में इबादत के लिए गए हैं, इस खूबसूरत रस्म को मनाने के लिए, इबादत करने के लिए, तो आज की जो तीनों तिलावतें हैं जो हमें पढ़ने को और बड़ी गौर के साथ सुनने को मिलेंगी, ये हमारी मदद करती हैं।
کہ آمد کے دوسرے اتوار کے موقع پر جب ہم نے ریت کی دوسری کینڈل روشن کی ہے جو محبت اور پیار کو ظاہر کرتی ہے، تو یہ تلاوتیں بھی آج اسی بات سے ہماری مدد کرتی ہیں کہ ہم آگے بڑھیں۔ ہم جب اشعیاء نبی کی کتاب سے، اس کے صحیفے سے جب تلاوت سنتے ہیں تو وہ تلاوت ہماری مدد کرتی ہے۔ وہ تلاوت ہمیں ابدی بادشاہ جو خداوند یسوع المسیح ہے، جو عدل اور انصاف کی بات کرتا ہے، جو پیار اور محبت کی بات کرتا ہے، جو ہمدردی اور معافی کی بات کرتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ ہم اس سلامتی اور محبت کے پیغام کو دوسروں تک لے کر جائیں۔ یہی آمد کا موسم ہمیں دعوت دیتا ہے۔ آمد کا موسم جو ہے، جب دوسری کینڈل روشن کی گئی ہے تو جس طرح ہے کہ ویران اور سنسان جگہ جو ہے وہ آباد ہو جائے گی، وہ زرخیز ہو جائے گی، وہ پھلدار ہو جائے گی۔ وہاں پر کسی قسم کی ویرانی نہیں ہوگی، بلکہ رونق ہوگی اور زرخیزی ہوگی، اور ہر کوئی خوشی کے ساتھ، شادمانی کے ساتھ، محبت کے ساتھ، پیار کے ساتھ آگے بڑھے گا۔ یہ 2022 کا جو آمد کا موسم ہے، یہ تو ہمیں بڑی امید دلاتا ہے۔ یہ ہمیں پیار میں آگے بڑھنے کا فضل دیتا ہے کہ ہم امید کے لوگ ہیں، ہم محبت کے لوگ ہیں، اس لیے ہم نے اپنی زندگی کی، ذاتی زندگی کی ویرانی کو دور کرنا ہے۔ آج کیا ہے؟ آج گھروں میں کیا ہے؟ آج خاندانوں میں کیا ہے؟ آج گلی محلے میں کیا ہے؟ آج علاقے میں کیا ہے؟ آج پوری دنیا میں کیا ہے؟ کہ لوگ افراتفری کا شکار ہیں، لوگ بیماریوں سے جکڑے ہوئے ہیں، لوگ ذہنی طور پر، لوگ جسمانی طور پر، لوگ روحانی طور پر اس بات کے لیے خواہش مند ہیں کہ کوئی ان کو امید دلائے، کوئی ان کی زندگیوں میں آئے تاکہ ان کی بیماریاں ختم ہو جائیں، تاکہ ان کی پریشانیاں ختم ہو جائیں، تاکہ وہ اپنی زندگی میں آگے بڑھیں۔ آج کی دوسری تلاوت جو ہے وہ مقدس پالوس رسول کے خط سے جو لی گئی ہے، جب آپ اس کو بڑے غور کے ساتھ، بڑے دھیان کے ساتھ، بڑے ایمان کے ساتھ سنتے ہیں تو مقدس پالوس رسول یک دل یک زبان ہونے کی ہمیں دعوت دیتا ہے، تاکہ ہم سب خدا کی تمجید، خدا کی ستائش کے لیے ایک دوسرے کو قبول کریں، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ ہم دوسروں کے لیے، غیر قوموں کے لیے بھی نور کا وسیلہ بنے، محبت کا وسیلہ بنے، ایمان کی مضبوطی کا وسیلہ بنے۔ اور یہی بات جو ہے آمد کے دوسرے اتوار کے موقع پر ہمیں ایک بار پھر اجاگر کرتی ہے، ہمیں ایک بار پھر متحرک کرتی ہے کہ ہم آپس میں باہمی محبت کے ساتھ آگے بڑھیں، کیونکہ جہاں پر بھی محبت ہے، جہاں پر بھی پیار ہے، وہاں پر خدا ہے، اور جہاں پر خدا ہوتا ہے وہاں پر اس کے لوگ، وہاں پر اس کے ماننے والے بڑے ایمان کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں۔ آج کی انجیل مقدس جو ہم آمد کے دوسرے اتوار کے موقع پر سنتے ہیں، یوحنا اصطباغی جو خداوند یسوع مسیح سے پہلے خداوند یسوع مسیح کے لیے راہ تیار کرتا ہے، وہ لوگوں کو علانیہ اس بات کی دعوت دیتا ہے کہ توبہ کرو، توبہ کرو، انجیل پر ایمان لاؤ، اپنی راہوں کو درست کرو، تاکہ خداوند خدا آپ کو برکت دے اور آپ توبہ کے لائق پھل لاؤ۔ جب ہم توبہ کرتے ہیں تو توبہ جو ہے یہ ہمیں اس بات کی دعوت دیتی ہے کہ ہم پشیمان ہو کر خداوند خدا کی طرف رجوع لائیں۔ جس طرح ملائکی نبی کی کتاب اس بات کا بیان پیش کرتی ہے کہ تم توبہ کرو، گناہوں سے معافی مانگو، اپنی بری راہوں کو ترک کرو، تاکہ خدا کی طرف سے تازگی بخش ایام تو ہماری زندگی میں آئے۔ اور یہ اسی صورت میں ممکن ہے، اسی صورت میں ہمیں اس بات کی دعوت ملتی ہے کہ ہم سچے دل کے ساتھ، سچے ایمان کے ساتھ خدا میں بڑھیں، اور جب ہم خدا میں بڑھیں گے، اس سے محبت اور برکت پائیں گے، تو یقیناً خدا ہماری مدد کرتا ہے۔ اس لیے جب ہم آج کی انجیل مقدس پر غور کرتے ہیں
تو جو بنجر زمین ہے، ویران زمین ہے، سنسان زمین ہے، اس کو زرخیز بنانے کے لیے کہا گیا ہے کہ ہم اپنے آپ کو خدا کی محبت، خدا کے پیار کے لیے آگے بڑھیں۔ ہم نے جس طرح مقدس یوحنا اصطباغی اپنے لوگوں کی آواز بنا، اپنے لوگوں کو اس بات کے لیے تیار کرتا ہے، اپنے لوگوں کو اس بات کی خبر دیتا ہے کہ توبہ کرو تاکہ خدا کی طرف سے تمہیں خاص برکت اور نجات ملے۔ ہم کلام مقدس کی روشنی میں جب ہم اپنی زندگیوں اور نیک بندوں کی خدمت کرنے کے لیے جب ہم بلائے جاتے ہیں، کلام مقدس میں بھی جب بہت سارے انبیاء کرام کو بلایا گیا تو وہ خدا کی آواز بن کر انہوں نے دوسروں کی رہنمائی کی، دوسروں کو راہ نجات کا پیغام دیا، دوسروں کو زندگی کی خوشی عطا کی، دوسروں کو ایک نئی امید اور محبت سے مالا مال کیا، دوسروں کو ایک ایسی راہ دکھائی کہ خداوند کی راہ کو تیار کرو، اس کی شاہراہ کو سیدھا بناؤ، ہر ایک ٹیلا جو ہے وہ پست کیا جائے گا اور تمام راستے جو ہے وہ ہموار ہو جائیں گے۔ تو یہ اسی صورت میں ہمارے لیے ممکن ہو سکتا ہے کہ جب ہم ایک دوسرے کے لیے قربانی دیں، ایک دوسرے کو جب ہم ان دنوں میں جو آمد کے ایام ہیں معاف کریں، ایک دوسرے کو قبول کریں، ناراضگیاں، گلے شکوے دور کر کے ہم خدا کے قریب آئیں۔ اس لیے میں آپ سبوں کو اس بات کی دعوت دینا چاہتا ہوں کہ بے شک آج کا دور، آج کا زمانہ بڑا تیز دور ہے، تیز زمانہ ہے، انسانوں کی زندگی مصروف ہو کر رہ گئی ہے اور انسان صرف ذاتی طور پر وہ اپنے ہی مفاد کے لیے بہت کچھ کرنا چاہ رہا ہے، لیکن پھر بھی خدا کا کلام، خدا کی آواز، خدا کی محبت ایک بار پھر ہمیں اس بات کی دعوت دیتی ہے کہ ہم اپنی دلوں کی راہوں کو تیار کریں تاکہ وہ مسیحا جو آج سے 2000 سال پہلے بیت لحم کی چرنی میں آیا، اس سال میرا اور آپ کا مسیحا پوری دنیا کا نجات دہندہ جو ہے وہ ہماری زندگی میں آئے، ہمارے دل کی چرنی میں آئے اور ہم بڑی محبت کے ساتھ، یہ جو محبت کی کینڈل ہے یہ اسی بات کو تو ظاہر کرتی ہے کہ اس روشنی سے ہماری زندگی کی کمزوریاں دور ہو جائیں، اس روشنی سے ہماری زندگی میں خدا کا نور چمکے، اس روشنی سے ہمارے زندگی میں خدا کی خاص محبت ظاہر ہو، ہمارے خاندانوں میں، ہمارے گھروں میں جب لوگ بڑی گرم جوشی کے ساتھ، ایمان کے ساتھ، محبت کے ساتھ لوگ ذہنی طور پر تیاری کرتے ہیں، لوگ اپنے گھروں میں رہ کر تیاری کرتے ہیں، لوگ اپنے اداروں میں، اپنے جہاں پر بھی وہ کام کرتے ہیں لوگ تیاری کرتے ہیں تاکہ یسوع مسیح کو اپنے دل کی چرنی میں بسائیں۔ تو اس کے لیے ہم نے اپنے دلوں کی راہوں کو تیار کرنا ہے۔ آج کی تلاوتوں کی روشنی میں جو ہمیں دعوت دیتی ہیں کہ ہم بھی توبہ کریں اور خدا کے نزدیک ہماری زندگیاں پھلدار ثابت ہوں۔ مسیح خداوند میں میرے بھائی اور بہنوں، پیارے بچوں، عزیز مومنین، جتنے بھی آپ کیتھولک ٹی وی کی معرفت یہ کلام سن رہے ہیں، یہ پیغام سن رہے ہیں یا آپ سنیں گے، تو یہ ہمیں ایمان کی دعوت دیتا ہے کہ ہم سارے کے سارے خدا کی طرف رجوع لائیں، توبہ کرو اور توبہ کے لائق پھل لاؤ۔ یہ بڑا ضروری ہے کہ اپنے گناہوں سے رکنا، باز آنا اور پھر اپنی بہتر راہ اختیار کرنا۔ یوحنا اصطباغی یہ پیغام دیتا ہے کہ توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے۔ بادشاہ بہت جلد آنے والا ہے، لیکن وہ ان لوگوں پر حکومت کر سکتا ہے، نہ کرنا چاہتا ہے جو گناہوں میں چمٹے رہتے ہیں۔ ہمیں اپنے آپ کو گناہوں سے چھٹکارے کے لیے تیار کرنا ہے، گناہوں سے معافی کے لیے ہم نے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے اور اپنا رخ بدلنا ہے، اپنی سمت جو ہے اس کو تبدیل کرنا ہے تاکہ ہماری زندگیوں میں تازگی بخش ایام آئے۔ خدا ان کی تاریکی کو، جو انسان خدا سے دور جا چکے ہیں، اندھیرے میں، سنسانی میں،
वीरानी में जिंदगी गुजारते हैं, खुदा उनकी मदद करना चाहता है। इसलिए खुदा हम सबों को बुलाता है। कुछ मुफस्सरीन बाइबल मुकद्दस को बड़ी खूबसूरती के साथ इस बात का नाम देते हैं कि बाइबल मुकद्दस जो है ये जिंदगियों को तब्दील करती है। बाइबल मुकद्दस जो है ये जिंदगी में रौनक पैदा करती है। बाइबल मुकद्दस जो है ये जिंदगी की वीरानी और सुनसानी को दूर करती है। इसलिए हमने इन दिनों में अपने आप को तैयार करना है। हमने अपने आप को खुदा के लिए तैयार करना है, ताकि खुदा की तरफ से ये मौसम, ये मुबारक दिन जो हम देखने के लिए एक अजीम और शान दिन की तैयारी करते हैं। हम खुदावंद मसीह की वलादत को मनाने के लिए ये सारे अमल से गुजरते हैं, ताकि हमारी जिंदगी में यीशु का नूर जो है वो जाहिर हो, हमारी जिंदगी की वीरानी दूर हो। हम खुद अपनी जिंदगी में एक ऐसा स्टार बने, एक ऐसा सितारा बने, ताकि दूसरों को, ना सिर्फ अपने आप को बल्कि दूसरों को भी हम यीशु के करीब लेकर आए। ये किस तरह हो सकता है? ये मेरा आपसे भी सवाल है कि ये किस तरह हो सकता है, जबकि आज का इंसान बड़ा मसरूफ है। तो हमने कोशिश करनी है कि हम सितारे की तरह दूसरों की मदद करें, हम दूसरों के लिए मशाल राह बने, हम हमेशा दूसरों को यीशु के करीब लेकर आएं, ताकि दूसरों की जिंदगियां तब्दील हों। हम खुदावंद यीशु मसीह की आमद अव्वल की मनाने की जब हम तैयारियां करते हैं, तो इन अय्याम में पाक मां कैथोलिक कलीसिया हमें इतराफ के लिए, तौबा के लिए, मुआफ़ी के लिए दावत देती है कि हम अपनी तजदीद करें, हम अपने आप को ठीक करें, हम अपनी दुरुस्तगी करें, ताकि खुदा के नाम को मुबारक कहा जाए। बेशक दौरे हाजरा का इंसान गैर मामूली तौर पर मसरूफ नजर आता है, लेकिन बहुत से ऐसे हैं जो अंजीली इक़दार और खुदा के कलाम से बहुत दूर जा चुके हैं, जो अपना वक्त, खूबियाँ, सलाहियतें और रुपया पैसा गैर ज़रूरी कामों, मसरूफियात, ज़बाइशों, नुमाइशों और खुसूसन ज़राए अबलाग के समंदर में बहा देते हैं। ऐसे रवैया जात यकीनी तौर पर खुशक और बंजर ज़मीन की तर्जुमानी करते हैं। आए हम तौबा करें, ताइब हो जाएं, अंजीली इक़दार को अपनाते हुए एक दूसरे के लिए अमन, सादगी, खुशी, उम्मीद का वसीला बने, पैगाम बने, ताकि आज जब हम दूसरा इतवार कलीसिया के साथ मिलकर मनाते हैं, ये हमारी मदद करता है। इसलिए मसीह खुदावंद में मेरे भाइयों, मेरी बहनों, खुदा आपको जिंदगियों को तब्दील करने का फजल दे, मसीह यीशु के नाम से आमीन। मेरी तरफ से आपको आमद का दूसरा इतवार बहुत बहुत मुबारक हो। खुदा आपको, आपके घराने को बहुत बरकत दे, आमीन। बाप और बेटे रूह पाक के नाम से आमीन।